बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हज़रात, वेलकम टू नाइट टॉकीज़ एपिसोड नंबर 22। आज का टॉपिक थोड़ा सा नाइट टॉकीज़ एपिसोड 21 से इंटरलिंक्ड है, लेकिन पार्शली उसके साथ लिंक अप है। तो आज का टॉपिक है कि व्हाट आर जिन्स मेड ऑफ, या जन्नात किस चीज़ से बने हैं, एंड वाई आर दे इनविजिबल। तो अगर आपने मेरा एपिसोड नंबर 21 देखा होगा, तो उसमें मैंने बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स जो हैं वो बताया था कि पूरे यूनिवर्स के बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक क्या है। उसमें मैं आपकी याद दहानी के लिए उसमें 3 पार्टिकल्स जो हैं, बेसिकली 4 जो हैं वो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। नंबर 1 पे अप क्वार्क, डाउन क्वार्क, इलेक्ट्रॉन, और चौथा पार्टिकल न्यूट्रिनो होता है, जिसको मैंने पिछले एपिसोड में ज़्यादा उस पर नहीं कहा। तो ये मैंने एपिसोड जल्दी में इसलिए रिकॉर्ड की है, बग़ैर वो थोड़ी सी लाइटिंग इफ़ेक्ट किए बग़ैर, कि मैं आज गलती से मैं ऑफिस में मैंने ऑन किया चैनल, तो मुझे ना एक सजेशन में एक वीडियो जो है वो यूट्यूब की रिकमेंडेशन में नज़र आई, और उसमें वो जो था ना वो पाकिस्तान इंटेलेक्चुअल सोसाइटी या पता नहीं क्या किस चैनल का था। तो उस पर भाई साहब जो है ना वो उसमें यही उनका जो टॉपिक था स्ट्रिंग थ्योरी और उसकी डायमेंशंस के ऊपर वो बात कर रहे थे, और उसका क्रक्स ये था कि जो जिन्नात हैं वो 4th डायमेंशन में रिज़ाइड करते हैं, इस वजह से जो है ना वो हम उनको देख नहीं सकते। तो कुछ डायमेंशन स्ट्रिंग थ्योरी की मैंने भी अपने लेक्चर के एंड में टच किया था। तो एक ये बात की, फिर उन्हें हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का बताया कि वो 5वीं और 6ठी डायमेंशन में जो है वो रिज़ाइड कर रहे हैं, ताकि वो टाइम लाइन जिसमें आप टाइम के फैक्टर को साथ प्ले कर सकते हो। बहरहाल उनकी अपनी एक थ्योरेटिकल सोच थी, जिसे मैं डिसएग्री करता हूँ। मैं उसके ऊपर फिर जल्दी से बैठा, और मैंने पहले भी कुछ एपिसोड्स में डीमन्स और डिमोनिक पोजेशंस के अंदर भी बताया था कि उसमें मैंने क्वांटम मैकेनिक्स को टच नहीं किया था, बल्कि उस वक्त मैंने ये कहा था कि जिन्नात जो हैं वो जो हैं क्या कहते हैं, अल्लाह ताला ने उनको आग से पैदा किए और वो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी हैं। उस वक्त मैंने इस एक लेमैन लैंग्वेज में बताया था। अब चूँकि ये एपिसोड्स काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं और आहिस्ता आहिस्ता हम उसके क्वांटम मैकेनिक्स की तह में जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता उसको डीपर एंड डीपर हम उसमें ओशन की डेप्थ तक जाएंगे इंशाल्लाह, और उसको लिंक अप करेंगे कि जो हमारा डिवाइन रेवोल्यूशन है कुरान की सूरत में, और दूसरे रेफरेंस से जो है मैं कोशिश करूँगा कि मैं उसको लिंक अप करूँ। हतमी बात तो ज़ाहिर बात है अल्लाह ताला की ज़ात को ही या उसके नबी को ही पता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम उस पर सिर्फ तफक्कुर कर सकते हैं जिसका हमें हुक्म है। तो मैं सिर्फ साइंस के पहलू तक की ही अपने लेक्चर्स में बात करता हूँ। तो मैंने फिर वो जो रेफरेंस निकाला, पहले मैं वो रेफरेंस पे आपकी तवज्जो दिलाता हूँ कि उसी उधर से स्टार्ट करते हैं। एक तो उस यूट्यूब के जो वीडियो है उसका जवाब भी उनको मिल जाना चाहिए, अगर उनको ये वहाँ तक पहुँची तो वो देख लेंगे। और दूसरा ये है कि मैं जहाँ से उसी तरफ से शुरू करूँगा कि जन्नात जो हैं ये किस मटेरियल से बने होते हैं। पहले मैंने उनका बायोलॉजिकल मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर के ऊपर बात की थी। जिस तरह पिछले लेक्चर में मैंने बताया कि जो मेडिकल साइंस है उसकी एक अपनी निगाह है, केमिस्ट्री वाले की अपनी निगाह, और फिज़िक्स जो है वो अपनी निगाह से इस यूनिवर्स को देखता है। तो जब हम फिज़िक्स की तौर पे बात करते हैं तो हमारे यहाँ ये 4 जो पार्टिकल्स हैं इनका मैंने जिक्र किया, और ये भी बताया कि एक्चुअली यूनिवर्स में ये 17 फील्ड्स हैं जो ये माया जो है ये पूरे यूनिवर्स को फिल करता है। और पार्टिकल उसको कहते हैं जब ये माया किसी पे लंप ऑफ एनर्जी इकट्ठी करती तो उसको एक हम ज़र्रा या पार्टिकल कह देते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको शायद कुछ लोगों ने इस वक्त लेक्चर में कैच नहीं किया होगा, लेकिन अब जो मैं हकीकत बताने लगा हूँ वो आपको बिल्कुल आया हो जाएगी। तफक्कुर आपने करना है, मैं सिर्फ उसको पढ़ के सुनाऊँगा।
تو آپ کی توجہ میں کرتا ہوں، پہلے میں اس کو رکھ دوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سورہ الحجر جو ہے اس کی طرف آپ کی توجہ میں دلواتا ہوں۔ اس کی آیت نمبر یہ 27 نمبر آیت ہے۔ اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اور اس سے پہلے جنات کو ہم نے لو والی آگ سے پیدا کیا۔ اب لو والی آگ جو ہے اس کا کیا مطلب ہے، اس کے اوپر ذرا بات کرتے ہیں۔ جو لو والی آگ ہے نا، اس کو سکارچنگ فائر کہا جاتا ہے، یعنی کہ آپ کو پتہ ہے کہ لے مین میں جو آگ جل رہی ہے اس کو بھی آپ کیمیکلی آپ دیکھیں تو لو جو ہوتا ہے اس کا ایک سب سے ہاٹیسٹ پوائنٹ یا ٹپ ہوتی ہے، ٹپ۔ تو اسی طرح جب ہم فیلڈز کے اوپر آ جاتے ہیں، غور کرتے ہیں، تو فیلڈز کی جو میں نے اس 21 ایپیسوڈ میں آپ کو بلجنگ چیز بتائی تھی تو وہ پارٹیکلز تھے۔ اچھا، اب آپ یاد کریں کہ جی میں نے اس میں ایک پارٹیکل کا ذکر کیا تھا جس کو نیوٹرینوز کہتے ہیں۔ جو یہ نیوٹرینوز جو ہیں پوری کائنات سے آ رہے ہیں اور ان کی پینیٹریشن پاور بہت زیادہ ہوتی ہے، اور یہ وہ پارٹیکل ہے جو میس کنٹیننگ پارٹیکل ہے، لگ بھگ الیکٹران کے اوپر نیچے ہوتا ہے۔ اس کو الیکٹران، اس کے بھی 3 فلیور ہوتے ہیں، الیکٹران نیوٹرینو، میون نیوٹرینو اور تاؤ نیوٹرینو۔ ان کے میسز 3 ڈفرینٹ ہیں۔ اچھا، یہ نیوٹرینو جو ہے نا، یہ اس کا ابھی تک یہ جو ہے وہ عجیب و غریب پارٹیکل ہے جس پہ سائنٹسٹ ابھی تک ریسرچ کر رہے ہیں۔ ایک تو یہ ڈیٹیکٹ ہی نہیں ہوتے، پہلی بات، لیکن ان کو ڈیٹیکٹ کرنے کا طریقہ انڈائریکٹ ہے، ٹھیک ہے، کہ اس کو ڈیٹیکٹ کیا جا سکتا ہے انڈائریکٹلی، کسی اور میڈیم کے تھرو اس کو ڈیٹیکٹ کرتے ہیں۔ تو اس ویڈیو میں بھائی صاحب نے یہ کہا تھا کہ جنات جو ہیں وہ چوتھی ڈائمنشن ٹائم ڈائمنشن بنتی ہے۔ تو یہ ٹائم ڈائمنشن چوتھی ڈائمنشن میں نہیں ریزائڈ کرتے، بلکہ یہ ہماری 3 ڈائمنشنل ورلڈ میں ہی ہیں، لیکن ان کو اللہ تعالیٰ نے جو بنایا ہے وہ لو، آگ کی لو سے بنایا ہے۔ اور آگ کی لو جو آپ نیوٹرینوز کا جو اوریجن ہے وہ سن، جو آپ کا سورج ہے کائنات میں، ہماری یونیورس میں، سولر سسٹم میں، ہماری گلیکسی کے سولر سسٹم میں، جو ہمارا سن کا جو سولر سسٹم ہے، سن کے اندر جو برننگ آف گیسز اور ہیلیم اور سارا وہ برن آؤٹ ہو رہا ہے، اس کی لو سے جو ہے نا یہ سولر ونڈ جو چلتی ہے اس کے ساتھ یہ نیوٹرینو پارٹیکلز بھی جو ہیں وہ پوری کاسمک میں یہ پھیلتے ہیں، اور ان کی پینیٹریشن سب سے زیادہ یہ پوری ارتھ سرفیس، مطلب اب یہ ارتھ راؤنڈ ہے اور یہ آربٹ کر رہی ہے سن کے، تو پوری ارتھ سے گزر کے آپ کی باڈی سے بھی گزر جائیں گے، اور یہ شاید ہی کوئی ایک نیوٹرینو جو ہے آپ کے سیل یا باڈی کے ایٹم سے انٹریکٹ کرے، یہ کسی سے بھی انٹریکٹ نہیں کرتا۔ تو میرے نزدیک میں نے جب یہ بلڈنگ بلاکس کے اوپر بہت سوچا کہ یہ کس بلڈنگ بلاک سے اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ جب ہم سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ جی پوری کائنات اور ہر چیز جو ہے چاہے لیونگ ہے یا نہیں لیونگ ہے وہ انہی 4 بلڈنگ بلاکس کے اندر ریزائڈ کرتی ہے، تو جنات بھی انہی ایک پارٹیکل سے بنے ہیں۔ تو آپ نیوٹرینو کی فیلڈ کہہ لیں تو اس فیلڈ یا اس پارٹیکل سے جو ہے نا یہ جنات کریٹ کیے گئے ہیں، اس لیے یہ انویزیبل بھی ہیں کیونکہ نیوٹرینوز کہیں پہ ڈیٹیکٹ نہیں ہوتے۔ اب میرے پچھلے ایپیسوڈز دیکھیں تو میں نے آپ کو کہا ہے کہ جنات کہیں پہ اسموکی ٹائپ ہوتے ہیں، کہیں پہ فائر ہوتے ہیں، تو کہیں پہ یہ الیکٹرو میگنیٹک فیلڈ کی جو ہے وہ پلسز دیتے ہیں۔ تو آپ کے پاس اگر ای ایم ایف کا میٹر ہے تو آپ اس کی ریڈنگز میئر کر سکتے ہیں، ان کی ایموشنل انرجی کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے۔ تو وہ، اور کئیوں میں آپ کو بالکل ای ایم ایف ریڈنگ نہیں ملتی۔ یہ میرے پچھلے سارے جب ڈیمنز کے اوپر لیکچر سنیں گے تو آپ کو یہی باتیں ملیں گی، اور کہیں پہ یہ اسموک کے طور پہ ظاہر ہوتے ہیں۔ تو اب آپ نیوٹرینوز کی کیٹیگری پہ آ جائیں تو نیوٹرینوز کو ڈائریکٹلی نہیں دیکھا جا سکتا، ٹھیک ہے۔ نیوٹرینوز جب تک کسی میڈیم کے ساتھ انٹریکٹ نہیں کرتے تب تک ان کو نہیں دیکھا جا سکتا۔ اب ای ایم ایف کی اگر بات کریں تو میں نے 21ویں ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا تھا کہ یہ 17 فیلڈ جو یہ اس کائنات میں ایگزسٹ کرتی ہیں، اگر ایک فیلڈ کو ڈسٹرب کیا جائے تو وہ دوسری فیلڈ کو ڈسٹرب کرتی ہے۔ جس طرح آپ گٹار کا اسٹرنگ چھیڑیں گے تو وہ وائبریشن آگے تک جاتی ہے، تو ہارمونکس اور ردم جو ہے نا اس کائنات کی بیسک یونٹ ہے۔
کہ جب ایک فیلڈ میں حرکت ہوتی ہے تو وہ دوسری فیلڈ کو ڈسٹرب کرتی ہے، جس طرح پانی کے سمندر میں ریپلز کریٹ ہوتی ہیں. تو جب یہ نیوٹرینوز جب یہ انسانوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں یا اس کو پوزیس کرتے ہیں، تو پھر میڈیم جو ہے وہ انسان کی باڈی ہوتی ہے. تو یہ جب انٹریکٹ کر کے اس کو پوزیس کرتے ہیں تو پھر یہ کہیں پہ اپنی ایموشنل انرجی، جو آپ کو پتہ ہے کہ انسان بھی جو ہے اپنی باڈی جو سیلز اس کے نیورونز ہیں، اس کی وجہ سے انسان کی بھی کوئی جو ہے وہ الیکٹرو میگنیٹک جو ہے نا اس کی فلکچویشنز ہوتی ہیں انسان کی باڈی کی بھی، تو وہ انہینس ہوتی ہیں جو آپ کا میٹر ڈیٹیکٹ کرتا ہے. تو اسی طرح اگر وہ ایٹماسفیئر میں بھی کہیں پہ وہ نیوٹرینوں کی جو یہ بنے ہوئے چیزیں ہیں، یہ اگر کسی فیلڈ کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں تو کسی اور پارٹیکل کے ساتھ، تو وہ وہاں پہ یہ ڈفرینٹ جو آپ کی سائنٹیفک جو ہے وہ انسٹرومنٹس ہیں وہاں پہ ڈیٹیکٹ ہوتے ہیں. اس لیے ان کو نیکڈ آئی سے نہیں دیکھا جا سکتا. وہ ہم کہتے ہیں نا سلیمانی ٹوپی پہنی ہوئی ہے، ایکچولی یہ نیوٹرینوں سے بنے ہوئے ہیں. اسی طرح آپ ابھی اللہ کی قدرت ہے کہ وہ یہ انڈائریکٹلی ان کو دیکھا جا سکتا ہے، یا تو تھرڈ آئی سے دیکھا جاتا ہے جو اسپریچول آئی ہے، وہ اسی کی فیلڈ میں جا کے آپ اس نیوٹرینوز کے پیکٹس کو دیکھ سکتے ہیں. یا پھر میں نے کہا تھا کہ آئیز کو سم ٹائمز آف سیٹ کر کے دیکھیں تو آپ کو شیڈو سا نظر آئے گا. تو یہ ہر جگہ یہ چیزیں فٹ نہیں ہوتی، یہ بہت وہاں پہ ہوتی ہے جہاں پہ ان کی ایکٹیویٹی بہت ڈینس ہے. ٹھیک ہے، جہاں پہ ڈینس ہوتی ہے اور جہاں پہ ایموشنلی چارجڈ ہوتے ہیں وہاں پہ یہ ایٹماسفیرک، کیونکہ ادھر ویکیوم تو ہے نہیں، تو ایٹماسفیرک یہ جو فیلڈز ادھر ایگزسٹ کر رہی ہیں اس کے ساتھ یہ انٹریکٹ کرتے ہیں. تو اس فیلڈز میں جو فلکچویشن ہوتی ہے اس سے ہم ڈیٹیکٹ کرتے ہیں کہ یہ جنات جو ہیں وہ ہم سم ٹائمز ویزیبل ہوتے ہیں. اب اللہ نے ان کو قدرت دی ہوئی ہے، شیپ شفٹرز بھی میں نے بتایا، کیونکہ آپ دیکھیں 21ویں ایپیسوڈ میں نے نیوٹرینوز کو میٹر پارٹیکل کہا گیا. یہ میٹر فیلڈ ہے، یہ فورس کیرنگ فیلڈ نہیں ہے، یہ میٹر فیلڈ ہے. تو ان کا میس ہوتا ہے، میس اس کو عطائی جو فیلڈ ہے، جو ہگس فیلڈ ہے، وہ اس کو میس عطا کرتی ہے. اور یہ بیسکلی میٹر کی جو ہے یہ پارٹیکل سے بنے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جب ان کو میٹر پارٹیکلز بنایا ہوا ہے تو یہ جو ہے نا کسی بھی شیپ میں اپنے آپ کو یہ شیپ کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو قدرت دی ہے. لیکن ان کا بیسک سٹرکچر جو ہے وہ میرے لحاظ سے، میں نے جتنے پارٹیکلز کو اسٹڈی کیا ہے اس میں نیوٹرینوز کی جو کوالٹیز ہیں وہ ان کا بیسک سٹرکچر ہے جو یہ جنات کے اوپر پورا بیٹھتا ہے، جو ان کی انویزیبلٹی کا بھی باعث بنتا ہے. انڈائریکٹ اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں، ان کو حاضر بھی کر سکتے ہیں، اور ان سے پھر ان فیلڈز کے تھرو، میں نے جس طرح پچھلے ایپیسوڈ میں بتایا کہ جتنی آپ کی اسپریچویلٹی ہے وہ فیلڈز کی تھرو جو ہے نا میسج کنوے ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ سائنٹسٹ، میں نے پچھلے ایپیسوڈ میں بھی سرسری سے بات کی تھی کہ پارٹیکل سے یہ جو فیلڈز ہیں نا یہ سیلف اویئرڈ ہیں. یہ میں لفظ اس وقت لینا ٹرم بھول گیا تھا کہ یہ جتنی فیلڈز ہیں یہ سیلف اویئرڈ ہیں. یہ کوانٹم جو اتنی یہ مسٹیریس قسم کی سائنس ہے، یہ مائکرو لیول پہ جب جاتے ہیں تو اتنی مسٹیریس بیہیو کرتی ہے کہ اس کے راز نہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. ابھی ہم تو بہت سی اس میں تھیوریاں ایگزسٹ کرتی ہیں، کچھ کے ایکسپیریمنٹس ہوئے ہیں اور کچھ ایکسپیریمنٹ سے کچھ تھیوریاں پوری ہوئی ہیں، لیکن پوری طرح ہمیں بھی اس کی سمجھ نہیں ہے. لیکن جتنی ہمارا دماغ کی کیپیسٹی ہے اس میں ہم ایک انفرنس ڈرا کرتے ہیں اپنی نالج کے مطابق. وہ صحیح بھی ہو سکتی ہے، آگے جا کے وہ غلط بھی ثابت ہو سکتی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ہیں وہ نیوٹرینوز جو ہیں یہ میٹر پارٹیکل ہیں، یہ شیپ شفٹ کرتے ہیں اور یہ سیلف اویئرڈ ہوتے ہیں فیلڈز. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اچھا یہ انفارمیشن جو ہے نا اسپیڈ آف لائٹ سے بھی پہلے ٹریول کر جاتی ہیں ان فیلڈز کے تھرو. تو یہ میں نے اس وقت ذکر کیا تھا کہ انسان جس طرح وہ آگے ان کو پاس ہو جاتا ہے کہ انسان اس کو کس طرح آبزرو کرنے لگا ہے، کیا ان کے اوپر ایکسپیریمنٹ کرنے لگا ہے، تو اس طرح اپنا بیہیویئر کو اڈاپٹ کرتے ہیں. تو یہ سیلف اویئرڈ فیلڈز ہوتی ہیں جتنی، یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے نا ایک سمجھیں کہ ان کے اندر بھی ان کا ایک دماغ کام کر رہا ہوتا ہے. تو بس میں اتنی سی بات یہ سمجھانے لگا تھا، اس کو زیادہ ٹیکنیکل نہیں بناتے، کہ جو بیسک بلڈنگ بلاک آف ڈیمنز یا جنات ہے وہ نیوٹرینوز ہیں. اور نیوٹرینوز کو
इनडायरेक्टली डिटेक्ट किया जा सकता है। और ये न्यूट्रिनोज की जो फील्ड एग्जिस्ट करती है, जब ये रिपल क्रिएट करती है तो ये मे बी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में अब फोटॉन्स जो हैं, मैंने आपको बताया था ये फोर्स कैरिंग फील्ड है जो, क्योंकि और ये फोर्स कैरिंग फील्ड जो है जब ये फोटोसिंथेसिस ये होता है, सॉरी, फोटोसेल्स पे पड़ते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स से इसका करंट में ये तब्दील हो जाता है। जिस तरह आप ये घरों की छतों पे आपने सोलर पैनल लगाए हुए हैं, तो यानी फोर्स कैरिंग फोटॉन्स जो हैं वो मैस नहीं रखते, वो ज़ीरो मैस होता है, लेकिन उनके अंदर फोर्स होती है। लेकिन जब वो फोटो सेल से जब सुपर कंडक्टर्स या उससे ये वो करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, उसके सरफेस पे जाके इम्पैक्ट होता है उनका, तो ये इलेक्ट्रॉन्स जो है ना उसके अंदर फ्लो शुरू हो जाती है, तो करंट बहना शुरू हो जाता है। तो यानी कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जो हमने 4 फोर्सेस डिस्कस की थी, ग्रेविटी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, वीक और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्सेस। वीक और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्सेस जो होती हैं वो आपको पता है शॉर्ट डिस्टेंस विद इन न्यूक्लियस होती हैं, एटम के उस पर माइक्रो लेवल पे। ग्रेविटी और जो ईएमएफ होती हैं वो लॉन्ग डिस्टेंस फोर्सेस होती हैं। तो ये फोटोन जो हैं ये भी ईएमएफ की फील्ड के साथ इंटरेक्ट करती हैं। और न्यूट्रिनो जो हैं ये किसी भी फील्ड के साथ इंटरेक्ट नहीं करते, लेकिन अल्लाह ने इनको जब कुदरत रखी हुई है कि जब इसकी अपनी फील्ड में कोई रिपल क्रिएट होता है तो ये लाजमी किसी और जो है ना फील्ड को ये उसको डिस्टर्ब करते हैं, जिसकी वजह से ये डिटेक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ तक आप बात समझें कि क्वांटम फिज़िक्स की लैंग्वेज में ये फोर्थ डायमेंशन का कोई चक्कर नहीं है कि जिन्नात फोर्थ डायमेंशन में रिजाइड करते हैं। ये इसी 3 डायमेंशन में रहते हैं, इसी वर्ल्ड में रहते हैं, उसी स्पेस में रहते हैं, लेकिन का जो एटॉमिक स्ट्रक्चर है वो न्यूट्रिनोज हैं, इनका बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक। और इनविजिबल इसलिए कि ये किसी भी फील्ड को डायरेक्टली इंटरेक्ट नहीं करते, ये इनडायरेक्टली जो है इसको डिटेक्ट किया जाता है। तो थैंक यू वेरी मच। आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। मैंने कहा वो जो मैंने वीडियो आज सुबह देखी थी तो मुझे हज़म नहीं हो रही थी कि ये फोर्थ डायमेंशन का कॉन्सेप्ट जन्नात के लिए कहाँ से आ गया है। तो मैंने कहा इसको क्वांटम मैकेनिक्स के साथ मैं लिंक कर दूं, क्योंकि पिछला एपिसोड में सारी फील्ड्स मैंने बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स डिस्कस किए थे, तो ये भी उससे रिलेटेड हो जाएगा कि न्यूट्रिनोज की जो फील्ड है वो जन्नात के लिए है, ये याद रखिएगा। थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह फिर अगले एपिसोड में मिलेंगे। बेल आइकॉन को क्लिक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर मेरा सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।